मदरसे की बरकत से मुफ्त में मिल रही है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीना मुनव्वरा में रहते हैं। जब मदीने में बारिश आती थी, मदीने वाले लोग मदीने से बाहर निकलकर पहाड़ों के दरमियान नहाने के लिए जाया करते थे, इसलिए कि पहाड़ों के दरमियान नशेबी जगह में बारिश का पानी जमा हो जाता, पहाड़ों से भी नीचे आ जाता, तो नहाने का मजा आता कि नीचे पानी जमा, ऊपर बारिश आ रही, तो जा रहे थे। इमाम मालिक भी जा रहे हैं, मदीना मुनव्वरा का गवर्नर भी जा रहा है। गवर्नर मदीना की नजर पड़ गई इमाम मालिक के चेहरे पर, अपनी सवारी इमाम मालिक की सवारी के करीब लाकर कहने लगा, खुश नसीब हूँ आज आपकी मुलाकात रास्ते में हो गई, मुझे हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस तो सुना दो। इमाम मालिक को गुस्सा आ गया, शर्म नहीं आती तुम्हारे दिल में मेरे नबी की हदीस की कोई अजमत नहीं है, कोई कीमत नहीं है? अजमत होती तो तुम मस्जिद नबी में आते। मैं हुजूर के रोजा पाक के पास बैठकर रोजाना हुजूर की हदीस पढ़ाता हूँ, हुजूर की हदीसों का दर्स देता हूँ। तूने राह चलते मुझे देखा तो मुझसे कहा हदीस सुना दो, मालूम होता है तेरे दिल में अजमत नहीं। अजमत होती तो आदमी चल कर जाता है और सफर करके जाता है, जाकर दो जानू होकर बैठता है। अगर तेरे दिल में हुजूर की हदीस की अजमत होती तो तू वहां आता। गवर्नर मदीना डर गया कि आज मुझसे बेअदबी हो गई, वापस आया, नहाना छोड़ा, आकर मदीना मुनव्वरा के कादी और अदालत में जाकर जज को पेश हो गए और कहा आज मेरे से ये गलती हुई, मेरे इस जुर्म की जो सजा हो वो सजा मुझे दे दो। कादी मदीना ने कहा, मदीना मुनव्वरा की अदालत के जज ने कहा, तुम्हारी कमर पर 40 कोड़े मारे जाएंगे, तुम्हारे दिल में हुजूर की हदीस की अजमत नहीं है। गवर्नर मदीना ने अपनी कमर पेश कर दी, 40 कोड़े लग गए। आबादी थोड़ी सी थी, बात फैल गई कि आज मदीने के गवर्नर को 40 कोड़े लगेंगे। इमाम मालिक मस्जिद नबी में हदीस का दर्स अगले दिन देने के लिए बैठे। वो गवर्नर मदीना आया, दोबारा आकर दो जानू होकर बैठकर कहने लगा, इमाम मालिक मुझे हुजूर की हदीस सुना दीजिए। इमाम मालिक ने कहा बैठो, मैं तुम्हें हदीस सुनाता हूँ। हुजूर का एक फरमान सुनाया, दूसरा सुनाया, तीसरा सुनाया, चौथा सुनाया। मेरे नबी ने ये फरमाया, मेरे नबी ने ये फरमाया, मेरे नबी ने ये किया। 40 हदीसें सुनाई और उसके बाद इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने 40 हदीसें जब सुना दी तो वो कहने लगा, गवर्नर मदीना हजरत एक सवाल का जवाब तो दे दें। कल मैंने एक का कहा था, आप नाराज हो गए। आज मैंने एक का कहा, आपने 40 सुना दी। वजह क्या है? आज मैंने एक का कहा, आपने 40 सुना दी। कल मैंने एक का कहा, आप नाराज हो गए। फरमाया कल तूने राह चलते मुझे कहा था, आज तू मेरे पैगंबर की हदीस के लिए अपनी कमर पर 40 कोड़े खाकर आया है। मुझे पता चला तो ये 40 कोड़े लगे हैं। मेरा दिल चाहा हर एक कोड़े के बदले में मैं तुम्हें हुजूर की एक हदीस सुना दूं। तो गवर्नर मदीना कहता है, काश मुझे पता होता कि हर हदीस के बदले, हर कोड़े के बदले में हुजूर अलैहिस्सलाम की एक हदीस सुनने को मिलेगी तो मैं 40 से ज्यादा कोड़े खाकर आता। ये अजमत थी बुखारा का। मैं वो चौक देख कर आया हूँ। इस सफर में हमारे कई दोस्त भी साथ थे। उज़्बेकिस्तान का शहर बुखारा है। इमाम बुखारी की हम कब्र पर गए हैं, वहां पर हमने इमाम बुखारी को पहली और आखिरी हदीस सुनाई है, कब्र के पास बैठकर सुनाई है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बुखारा शहर के जिस चौक पर हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीसें बयान किया करते थे, एक मर्तबा लोगों ने गिना कि कितने लोग होंगे, तो 80,000 का मजमा था जो इमाम बुखारी से हुजूर की हदीस सुनने आया था। लोगों के दिलों में अजमत थी। बगदाद में, दिमश्क में, मिस्र में महफिलें कायम हुआ। आज तुम्हारे यहाँ गानों की महफिलें लगती हैं, डांस की महफिलें लगती हैं, रक्स व सुरूद की महफिलें कायम होती हैं। वो जमाना था जब कुरान के तिलावत की महफिलें लगती थी, हदीस की महफिलें चौकों में लगा करती थी। तो मेरे दोस्तों, हदीस गौर से सुनो तो जिंदगी बदल जाती है। एक बदमाश थे पहली जिंदगी में। एक दिन अपने घर के बाहर खड़े थे, एक आलिम को आता देखा, उसकी सवारी आ रही है, दाएं बाएं आगे पीछे लोग हैं और बहुत बड़ा मजमा आ रहा है। इनके घर के करीब पहुंचने लगे तो कुछ लोग आगे आ रहे थे। कहा ये कौन आ रहे हैं? कहा ये एक बड़े मुहद्दिस अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह आ रहे हैं। कहा अच्छा, नहीं हजरत शोबा आ रहे हैं, अब्दुल्ला बिन मुबारक शोबा आ रहे हैं, अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, बहुत बड़े आलिम मुहद्दिस थे। कहाँ जा रहे हैं? ये आगे जाते हैं, वहां जाकर हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस पढ़ाते हैं। ये साथ कौन दौड़ रहे हैं सवारी के? कहा ये इनके शागिर्द हैं।
جو وہاں جا کر ان سے حدیث پڑھیں گے، حدیث کا علم حاصل کریں گے۔ یہ بدماش تھے، دوستوں کے انتظار میں کھڑے تھے، آگے بڑھے، آگے بڑھ کر حضرت شعبہ جس سواری پر سوار تھے اس کی رسی اور لگام پکڑ لی اور کہا پہلے مجھے حدیث سناؤ پھر جانے دوں۔ انہوں نے کہا یہ کیا طریقہ ہے، بدماش بن کر حدیث سننی ہے؟ حضور کی حدیث سننی ہے تو میرے سبق میں آؤ، آ کر دو زانو ہو کر بیٹھو، یہ کائنات کے سردار کا کلام ہے، یہ پیغمبروں کے پیغمبر کا کلام ہے، وہاں آ کر سنو۔ اس نے کہا آپ مجھے سناتے ہیں یا میں آپ کو قتل کروں؟ میرے پاس خنجر ہے، میں ابھی نکال لوں گا۔ حضرت شعبہ نے سوچا یہ باز نہیں آئے گا، سواری نہیں چھوڑے گا، ہو سکتا ہے قتل بھی کر دے، بدماش ہے۔ تو حضرت شعبہ نے کہا اچھا سنو۔ حضرت شعبہ رحمت اللہ علیہ نے پوری حدیث اپنے سے حضور تک، کہ میرے استاد نے مجھے، ان کے استاد نے، ان کے استاد نے، حضور تک سند بیان کی، اور بیان کرنے کے بعد یہ حدیث سنائی۔ فرمایا میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تو بے حیا ہو جائے تو جو چاہے کر، اس لیے کہ غلط کاموں سے تو حیا روکتی ہے۔ جب حیا نہیں ہے، آج دیکھتے ہیں آپ دنیا میں عورتیں اپنے جسم کا لباس اتار رہی ہیں، کیوں؟ حیا ختم ہو گئی۔ پہلے عورت برقع نہیں اتارتی تھی، چہرہ نہیں ننگا کرتی تھی، آج بازو ننگے ہیں، سینہ ننگا ہے، کمر ننگی ہے، حیا جو ختم ہو گئی۔ حیا ہی تو انسان کو روکتی ہے۔ فرمایا حضور علیہ السلام نے فرمایا جب تیری حیا ختم ہو جائے پھر تیرا جو چیز چاہے کر۔ دل پر چوٹ لگی، حضور کی حدیث تھی، فوراً معافی مانگی، توبہ کی اور کہا آپ بھی معاف کر دیں، میں اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں، میں نے بے حیائی کا کام کیا، آپ کو روکا اور آپ کی بے ادبی کی، میں توبہ کرتا ہوں۔ وقت قبولیت کا تھا، کوئی پتہ نہیں ہوتا کب دل کی دنیا بدل جائے، اس لیے کہتے ہیں نگاہ مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، اس لیے کہا جاتا ہے یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر 100 سالہ طاعت بے ریا۔ ایک گھڑی کسی اللہ والے کے پاس بیٹھ جاؤ، یہ اخلاص والی 100 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ اس کی زبان سے ایسی بات اللہ نکلواتا ہے، زندگی بدل جاتی ہے۔ حضرت شعبہ نے کس درد کے ساتھ، کس اخلاص کے ساتھ کہا ہوگا کہ اور وقت قبولیت کا آ گیا، دل کی دنیا بدلی، معافی مانگی، توبہ کی، اور ان کا نام عبداللہ بن مسلمہ القعنبی ہے، جو بدماش تھے محدث بنے اور پھر اتنے بڑے عالم بنے کہ امام بخاری کے استاد بن گئے۔ امام بخاری کے استاد ہیں۔ فوراً مدینہ چلے گئے، جا کر امام مالک رحمت اللہ علیہ کے پاس حدیثیں پڑھنے لگ گئے۔ امام مالک کی جو حدیث میں کتاب ہے موطا امام مالک، اس کے راویوں میں ہے عبداللہ بن مسلمہ القعنبی۔ اس روایت کو حدیث کو اس کتاب کے حدیثیں نقل کرنے والے میں یہ شامل ہے۔ اللہ نے کیا سے کیا بنا دیا، حضور کی نگاہ نے بھی بدل دیا۔ میں کہا کرتا ہوں ایک اردو کا شاعر ہے، اس نے حضور کے انقلاب کا جو نقشہ کھینچا ہے کوئی نہیں کھینچ سکتا آسان سادہ لفظوں میں۔ جو حضور کی نظر نے کیا وہی اللہ کے کلام قرآن نے کیا، حضور کی حدیثوں نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ کہتا ہے کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، جنہوں نے حضور کی بات نہیں مانی، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، کیسے کیسے بڑے بڑے سردار تھے، لیکن حضور کی بات نہیں مانی، ان کی لاشیں گھسیٹ کر بدر کے کنویں میں پھینکی گئی۔ کہتا ہے کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، اور وہ جو ایسے ویسے تھے، رنگ کا کالا، ہونٹ موٹے بلال حبشی، فارس کا سلمان، روم کا سہیب، تو کہتا ہے وہ ابو جہل، ابو لہب تو کیسے کیسے تھے، ایسے ویسے ہو گئے، کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، اور ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے۔ سبحان اللہ، اونچی آواز سے کہو۔ وہ اتنے اونچے ہوئے کہ حضور نے فتح مکہ کے موقع پر کہا بلال زمین پر نہیں بیت اللہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دے، دنیا کو پتہ چلے بیت اللہ اعلیٰ ہے، مگر محمد عربی کا غلام بیت اللہ سے بھی اعلیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہی انقلاب پیدا کیا ہے حضور علیہ السلام پر اترنے والے قرآن نے، یہی انقلاب پیدا کیا ہے۔ اگر سچے توجہ سے حضور پڑھے تو حضور کی حدیثوں نے بھی، یہ حضور علیہ السلام کی حدیث نے عبداللہ بن مسلمہ القعنبی کو گنڈے اور بدماش سے محدث بنا دیا، امام مالک کا شاگرد بنا دیا، امام بخاری کا استاد بنا دیا۔
یہ امام بخاری جن کی حدیث ہم پڑھنے لگے ہیں، انہوں نے یہ کتاب 16 سال میں لکھی ہے۔ اور کہاں لکھی ہے؟ مکہ المکرمہ میں، خانہ کعبہ اور بیت اللہ اور حرم شریف مسجد حرام میں بیٹھ کر، اور اس کے عنوانات مدینہ منورہ میں لگائے۔ اور کتنا عرصہ لگا؟ 16 سال۔ اور فرماتے ہیں پورے 16 سال مجھے حضور کی ان حدیثوں کو جمع کرنے میں لگا، تحقیق کر کے کہ میرے پیغمبر کی باقی یہ حدیث ہے، یہ ان کا فرمان ہے۔ کہا اس پورے 16 سال کے عرصے میں ایک دن بھی میں نے روزہ نہیں چھوڑا، روزہ رکھ کر میں نے یہ کتاب لکھی۔